सूरह तौबा का 12वां रुकू यहाँ से शुरू हो जाता है। और कुछ बहानाबाज लोग देहातियों में से आए ताकि उनको घर रहने की इजाज़त मिल जाए, और उन देहातियों में से जिन्होंने खुदा से और के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ ईमान में बिल्कुल ही झूठ बोला था, वह बिल्कुल ही झूठे रहे। उनमें से जो आखिरत तक काफिर रहेंगे उनको दर्दनाक अजाब होगा। कम ताकत वालों पर कोई गुनाह नहीं, इसको ताकत नहीं, जो कमज़ोर है, जो बीमार है, उसके लिए गुनाह नहीं कि वो जिहाद में नहीं गया, और ना बीमारों पर और ना उन लोगों पर जिनको खर्चा करने के मैसर नहीं, बिल्कुल गरीब मोहताज है। यानी ऐसे हालत में भी है कि बिल्कुल पहनने के लिए कपड़ा भी सीधा नसीब नहीं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर। जबकि ये लोग अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और अहकाम में खुलूस रखे उन मुमकिन उन नेकियों कारों पर किसी किस्म का इल्ज़ाम आयद नहीं। ऐसे गरीबों पर, ऐसे नेक कारों पर कोई आयद नहीं। अल्लाह उनको माफ़ फरमाए। अल्लाह ताला बड़े मग़फ़िरत वाले, बड़े रहमत वाले, अल्लाह माफ़ करने वाले, बड़े रहमत वाले। और ना उन लोगों पर कोई गुनाह और इल्ज़ाम है कि जिस वक़्त वह आपके पास इस वास्ते आते हैं कि आप उनको कोई सवारी दे और आप उनसे कह देते हैं कि मेरे पास तो कोई चीज़ नहीं जिसमें तुमको सवार करूं, तो वह नाकाम इस हालत वापस चले जाते हैं कि उनके आंसू से आंसू रुआ होते हैं। बिल्कुल गरीब आदमी हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इतना गरीब है कि हमारे पास कोई सामान नहीं जिहाद में आपके साथ देने का। अगर आप हमको सामान देते, घोड़ा या ऊँट या तलवार, जो खाना तो खाना पड़ेगा ना, जो रिज़्क़ वो दे दे तो हम आपके साथ देंगे। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह देते कि मेरे पास तो वो चीज़ें नहीं जिस पर मैं तुमको सवार करूं, तो वह नाकाम हालत वापस चले जाते हैं कि उनके आंखों से आंसू रुआ होते हैं इस गम में कि अफसोस उनको खर्चा करने की कुछ भी मैसर नहीं। बस इल्ज़ाम और मुआख़ज़ा तो सिर्फ़ उन लोगों पर है जो बावजूद दाखिली सामान और क़ुव्वत के होने के घर रहने की इजाज़त चाहते हैं, और वह लोग गायती बेहिम्मती से खानशीन औरतों के साथ रहने पर राज़ी हो गए। जैसे औरतें घर में रहते हैं ना, उनके साथ वो भी घर रहने पर राज़ी हो गए। उनके पास उतना माल और दौलत होते हुए भी जो गरीब मोहताज है वो मांगते हैं पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप हमको ये दे तो हम आपके साथ देंगे। अगर वो नहीं मिला तो वो रोते हुए निकल जाते हैं। और कुछ लोग वो इतना उनके पास माल होते भी वो खानशीन औरतों के साथ रहने पर राज़ी हो गए। अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर कर दी, जिसे वह गुनाह और सवाब को जानते ही नहीं। गुनाह क्या है, सवाब क्या है, इसको जानते ही नहीं। ये लोग तुम्हारे सब के सामने आज़र पेश करेंगे जब तुम उनके पास वापस जाओगे। सुवाए ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सब के तरफ से साफ कह दीजिए कि ये आज़र पेश मत करो, हम कभी तुमको सच्चा ना समझेंगे। अल्लाह ताला हमको तुम्हारी वाक़ा हालत की खबर दे चुके हैं। अल्लाह ताला को सब कुछ मालूम है। अल्लाह ने वही के ज़रिया पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब के बारे में उनके हाल बतला दिए, और आइंदा भी अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारा कारगुजारी देख लेंगे। फिर ऐसे ही पास लौटा जाओ, फिर ऐसे के पास लौटाए जाओगे, यानी जो अल्लाह के पास जब लौट जाएंगे कल क़यामत के दिन, जो पोशीदा और ज़ाहिरी सबका जानने वाला है। कौन? अल्लाह है।
پھر وہ تم کو بتلا دے گا جو جو تم کرتے تھے، دنیا میں جو کیا کیا کام کر کے یہاں گئے وہ جتلا دے گا، وہ بتلا دے گا، اور اس کا سزا یا جزا تم کو دے گا۔ اللہم اغفر لی۔ ہاں وہ اب تمہارے سامنے اللہ کے قسم کھا جائیں گے کہ ہم معذور تھے۔ اللہم اغفر، جب تم ان کے پاس واپس جاؤ گے تاکہ تم ان کو ان کی حالت پر چھوڑ دو، تو تم ان کو ان کی حالت پر چھوڑ دو، اور لوگ بالکل گندے ہیں، اور آخر میں ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ ان کاموں کے بدلے میں جو کچھ وہ نفاق و اخراف وغیرہ کیا کرتے تھے، نفاق دل میں گندگی رکھنا، دین اسلام کے خلاف کامل نفاق، اللہم اغفر لی، اس وجہ سے قسم کھائیں گے کہ تم ان سے راضی ہو جائے۔ تو یہ قسم کھا کر بولتے ہیں کہ تم کو دل کو راضی کرنے کے لیے جھوٹے قسمیں کھاتے ہیں۔ سو اگر تم ان سے راضی بھی ہو جائے تو ان کو کیا نفع، کیونکہ اللہ تو ایسے شریر لوگوں سے راضی نہیں ہوتا۔ دنیا میں تو یہ آپ کو راضی کر لیں گے، اگر آپ راضی بھی ہو جائے تب بھی اللہ تعالیٰ ان سے راضی نہیں ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو سب کچھ معلوم ہے۔ ان ربہم بہم یومئذ لخبیر۔ اور منافقین میں جو دیہاتی لوگ ہیں وہ کفر اور نفاق میں بہت ہی سخت ہے، اور ان کو ایسا ہونا ہی چاہیے کہ ان کو ان احکام کا علم نہ ہو جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول پر نازل فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑے علم والے، بڑے حکمت والے ہیں، اور ان دیہاتیوں میں سے باجے ایسے ہیں کہ جو کچھ وہ خرچہ کرتے ہیں اس کو جرمانہ سمجھتے ہیں۔ اللہم اغفر لی۔ اور تم مسلمانوں کے واسطے زمانے کی گردشوں کا منتظر رہتا ہے، اور تم مسلمانوں کے واسطے زمانے کے گردشوں کا منتظر رہتا ہے کہ برا وقت انہی منافقین پر پڑنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سنتے ہیں، جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سنتے ہیں، اس کا مطلب اللہ کو کان ہے، وہ جانتے ہیں، اس کا مطلب اللہ کو سر بھی ہے۔ اور بعض اہل دیہاتی ایسے بھی ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر پورا ایمان رکھتے ہیں، اور جو کچھ خرچہ کرتے ہیں اس کو عند اللہ قرب کے حاصل کرنے کے ذریعہ، یعنی اللہ کی رحمت، قرب، دوستی رکھنے کے ذریعہ سے وہ خرچہ کرتے ہیں، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا ذریعہ بناتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا مانگے۔ یاد رکھو ان کا یہ خرچہ کرنا بے شک ان کے لیے موجبی قربت ہے، ضرور ان کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں داخل کر لیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ کی رحمت سے ہی جنت ملے گی، اللہ کی رحمت سے ہی جنت ملے گی۔ اس بات کا یقین کرنا چاہیے کہ جو کچھ بھی خرچہ کرتے ہیں ہمیں اللہ اور رسول کے لیے خرچہ کرتے ہیں، جو کچھ بھی نیک کام کرتے ہیں آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ہم کو دیں گے۔ یعنی یہ دل میں رہنا چاہیے کہ اللہ کی رحمت کو ڈھونڈنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بڑے مغفرت والے، بڑے رحمت والے، اللہ معاف کرنے والے ہیں، بڑے رحمت والے۔ اتنا بھی گناہ کرو اللہ کے سامنے توبہ استغفار کریں گے تو اللہ تعالیٰ 70 ماہوں کا رحم رکھنے والا ہے انسانوں پر۔ اللہ تعالیٰ ضرور تمہارے گناہ کو معاف فرمائیں گے اور تمہیں صاف کر کے جنت نصیب کریں گے۔ اگر تم الٹے سلٹے کام میں کرنے لگو گے وہی سزا ملے گی جو تمہارے نصیب میں لکھا ہوا ہے۔ اللہ ہمیں ایسے عذاب سے، ایسے جہنم کے عذاب سے مجھے حفاظت فرمائے، اور میرے بیوی، میرے بچے، میرے پورے خاندان، وسیلہ، ان سب کو یا اللہ جہنم کے ہر عذاب سے حفاظت فرمائے۔ یہ دن الصراط المستقیم پہ راہ پر چلا کر جنت الفردوس نصیب عطا فرمائے۔ ان سب کے حق میں ابھی معافی مانگتا ہوں، ابھی دعا مانگتا ہوں۔ یا اللہ میرے دعا کو قرآن شریف کے برکت سے، تمام پیغمبروں کے وسیلے سے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے میری دعا کو قبول اور منظور فرما دو۔ آمین ثم آمین والحمدللہ رب العالمین۔